بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم آپ سب دوستوں کو آپ کے اپنے چینل کے پی کے بائی اینڈ سیل میں خوش آمدید کہتے ہیں، اور آپ دوستوں سے یہی گزارش کرتے ہیں کہ اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ دوستوں تک بر وقت پہنچ جائے، شکریہ۔ آج جو گاڑی آپ دوستوں کے لیے لے کر آئے ہیں یہ ٹویوٹا پراڈو 1991 ماڈل ہے، جو 2006 میں پاکستان امپورٹ ہوئی۔ اس کے بعد یہ گاڑی 2007 میں لاہور رجسٹر ہوئی ہے۔ اس گاڑی کی موجودہ لوکیشن آپ کو راولپنڈی بحریا ٹاؤن مل جاتی ہے۔ اونر کے مطابق یہ آٹومیٹک گیئر ٹرانسمیشن کے ساتھ آپ کو ملے گی۔ انجن اس کا اپنا اوریجنل لگا ہوا ہے، پاور ونڈو ہے، پاور سٹیرنگ ہے، پاور میرر ہے۔ اونر کے مطابق یہ گاڑی سیل بائی سیل ہے، اوریجنل اپنے رنگ میں آپ کو ملے گی۔ اس گاڑی کے اندر کوئی ٹچنگ نہیں کی گئی، بالکل سیل بائی سیل اور بمپر ٹو بمپر یہ گاڑی اوریجنل اپنے رنگ میں ہے، اپنے سیلوں میں ہے اور اپنی حالت میں آپ کو ملنے والی ہے۔ اونر کے مطابق اس گاڑی کے مکمل کاغذات موجود ہیں نمبر پلیٹس کے ساتھ، جو آپ کو گاڑی خریدنے کی صورت میں بائی ہینڈ مل جائیں گے۔ ٹیکس 2021 تک پیڈ ہے، تو ٹیکس کے متعلق بھی آپ کو بے فکر ہو جانا چاہیے۔ ایئر کنڈیشن اور ہیٹر ورکنگ کنڈیشن میں ہے، ٹائر کی کنڈیشن اچھی ہے، آپ چلا سکتے ہیں سال ڈیڑھ سال تک۔ الائے رم بھی اسپیشل کوالٹی والے لگے ہوئے ہیں، باہر سے آپ گاڑی کی کنڈیشن دیکھ سکتے ہیں، ماشاءاللہ بالکل برینڈ نیو گاڑی کی طرح یہ گاڑی آپ کو ملنے والی ہے۔ انجن کی کنڈیشن بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس گاڑی کی ڈیمانڈ آپ کو سکرین کے اوپر شو کرا دی گئی ہے، اور اونر کا موبائل نمبر نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ اگر آپ نے اونر سے رابطہ کرنا ہے تو آپ ڈسکرپشن سے نمبر لے سکتے ہیں، اور اونر سے ڈائریکٹ بات کرنے کے بعد اپنی ڈیل بنا سکتے ہیں۔ اس ڈیمانڈ میں انشاءاللہ کمی پیشی ہوگی بارگیننگ کے بعد۔ آپ سے گزارش یہی کرتے ہیں کہ آپ مکمل تفصیلات حاصل کرنے کے بعد یہ گاڑی ان صاحب سے خرید لیجئے گا۔ انجن وائز اور سسپنشن وائز یہ گاڑی 100% اوکے ہے۔ ایل سی ڈی لگی ہوئی ہے جس پر آپ ناتے وغیرہ دیکھ سکتے ہیں اور سن بھی سکتے ہیں۔ اگر یہ گاڑی آپ کو پسند آئی ہے تو آپ رابطہ کریں اور یہ گاڑی ان صاحب سے تسلی کرنے کے بعد خرید لیجئے گا۔ جاتے ہوئے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، ویڈیو کو لائک اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کر دیجئے گا۔ اگر زندگی رہی تو ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔